ریحام خان کب، کہاں، کس سے، کس کے ذریعے ملی، ساری کہانی سامنے آ گئی۔ ترجمان تحریک انصاف فواد چودھری نے مبینہ طور پر نون لیگ سے رابطوں کی تفصیلات سماجی میڈیا کی ویب سائٹ پر ڈال دی۔ فواد چودھری کہتے ہیں ریحام خان کی ملاقاتوں کے سارے ثبوت مل گئے، ناقابل تردید دستاویزی شواہد نے ساری سازش کو پول کھول دیا ہے۔ آپ کو بتائیں ریحام خان کب، کہاں، کس سے اور کس کے ذریعے ملی، ساری کہانی سامنے آ گئی ہے۔ ترجمان تحریک انصاف فواد چودھری نے مبینہ طور پر نون لیگ سے رابطوں کی تفصیلات سماجی میڈیا کے ویب سائٹ پر ڈال دی۔